जी तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज का जो टॉपिक रहेगा हमारा टाइम ऑफ जो परसेप्शंस थी, परसेप्शन की टाइप्स के अंदर आज जो हमारी टाइप्स है नहायत इंपॉर्टेंट भी है आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी। इसको आपने लाजमी ध्यान से सीखना है। अपनी स्क्रीन पे देखें। आज का जो टॉपिक है वो फासले और गहराई का अदराक, जिसे हम स्पेस एंड डेप्थ परसेप्शन कहते हैं। ठीक है, स्पेस एंड डेप्थ परसेप्शन का मतलब ये होता है कि जब आप किसी चीज़ को फासले और गहराई को समझने की कोशिश करते हैं तो ये परसेप्शन आपके लिए काम आती है। और आप ये कैसे करते हैं आज हम इस टॉपिक के अंदर देखेंगे। आप जब भी किसी चीज़ को उसकी लंबाई चौड़ाई और डायरेक्शन की मुनासिबत से या उस चीज़ के हवाले से लंबाई चौड़ाई मोटाई या गहराई की तरफ से देखना चाहते हैं तो ही हम उस चीज़ को डेप्थ स्पेस एंड डेप्थ परसेप्शन का नाम देते हैं। जो लंबाई का ताल्लुक होता है वो बेसिकली आपकी दूरी से होता है, और जो कुर्बत दूरी और कुर्बत से होता है। मसलन ये जो चीज़ आपके करीब होती है वो आपको कम लगती है, जो चीज़ आपसे दूर ज़्यादा होती है वो आपको ज़्यादा लंबी लगने लग जाती है। जब हम कहते हैं कि ये सड़क इतनी लंबी है तो इससे मुराद ये कि इसका नुक्ता आगाज़ और नुक्ता इख्तिताम के दरमियान काफ़ी ज़्यादा क्या हो सकता है, फासला हो सकता है। इस तरह चौड़ाई की भी हम बात करते हैं तो चौड़ाई के भी दो पॉइंट्स के हवाले से देखते हैं। दो पॉइंट्स के दरमियान जितना ज़्यादा फासला होगा उसको हम लोग उतना चौड़ाई का नाम देते हैं। अब देखिए, अब इस चीज़ के अंदर देखें, जो हमारा स्पेस एंड डेप्थ परसेप्शन होती है इसके अंदर हम लोग अपने तमाम जितनी भी सेंसेस होती हैं उन सब की मदद लेते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ होती है वो हमारे पास क्या होती है, हमारी जो समय, मसलन के कान और हमारी जो आँख होती है वो इस सिलसिले में सबसे ज़्यादा हमें इम्पोर्टेंट देती है। हमारी आँख कैसे हमें इस चीज़ के अंदर मदद देती है, वो क्या होती है, आपके इन्वायरमेंट के अंदर से मुख्तलिफ अलामात और सिम्बल्स होते हैं और जो क्यूज़ होते हैं, इशारात होते हैं, उसी से ही हमने फासले और गहराई के अदराक को फाइंड आउट करना होता है। ये एक अंक से भी हो सकता है और दो अंक से भी हो सकता है। इस तरह कान के बारे में जो होता है, जो समई इशारे वसूल किए तो वो एक कान से भी हो सकता है और दोनों कानों से भी होता है। यही इसके आगे फर्दर डिटेल्स के अंदर भी हमने यही चीज़ देखना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आंख के ज़रिए हम लोग कैसे इस चीज़ को स्पेस परसेप्शन कर लेते हैं। जब हम स्पेस एंड डेप्थ परसेप्शन को फितरी तौर पर जब अर्ज और शक्ल, फिगर एंड ग्राउंड की शक्ल में देखते हैं तो उसके अंदर क्या परसेप्चुअल एक ऑर्गेनाइजेशन पैदा होती है। इस का जो ताल्लुक होता है, जो तासुर होता है, वो बेसिकली हमें एक डेप्थ का एक परसीव करने में मदद देता है। अब ये देखें, दो तरह से हम लोग इस चीज़ को देख सकते हैं, एक आंख से भी और दोनों आंखों से भी। तो हम देखेंगे माइनोक्यूलर आइज और बाइनोक्यूलर आई। माइनोक्यूलर से में होता है कि एक आंख से, और बाइनोक्यूलर आप दो आंख से देखने वाली चीज़ें कैसे आपके लिए करती हैं मदद। सबसे पहले देख लेते हैं हम लोग कि एक आंख वाली कैसे होती है। सबसे पहले देखिए आप इंटरपोजिशन की हालत में देखें, अजाफी हालत। अब ये चीज़ देखिए, आप साथ में डायग्राम को देखते जाइएगा। जो चीज़ आपको कंप्लीट नज़र आएगी, ठीक है, वो आपको सबसे करीब नज़र आएगी। ठीक है, जो चीज़ उससे कम नज़र आएगी, जो चीज़ छुपी हुई आपको नज़र है, वो आप यही से समझेंगे कि वो चीज़ क्या पहली वाली से पीछे है, पहली वाली से दूर है। इसी तरह एंड पे जो ओवल शेप है वो भी आपके सबसे एंड पे है, तो सबसे दूरी क्या होगी इसकी, ओवल वाली चीज़ को होती है। ठीक है, उम्मीद है ये समझ आई होगी बात। दूसरी आयत है आपको रिलेटिवली मूवमेंट देखने के। जब हम देखते हैं अपनी आंखें से जो चीज़ें जिस अंदाज से मूव कर रही होती हैं उनको उससे भी फासले का अदराक होता है। मसलन ये कि जो चीज़ हमारे सामने से तेज़ी से गुजर जाती है वो हमें कुर्बत कहती है, करीब होती है हमारे से, इसलिए हम लोग कहते हैं कि ये चीज़ क्या है, मूव कर रही है। मसलन देखें, अब जब भी आप गाड़ी में मूव कर रहे होते हैं या गाड़ी में सफ़र कर रहे होते हैं, ट्रैवल कर रहे होते हैं, तो आपके जो करीब की अशिया बहुत तेज़ी से आपकी मुखालिफ सम्मत में गुजर जाती है। फॉर एग्जाम्पल आपको रेडी वाला देखते हैं तो आपके आप गुजरते उसके सामने तो वो फ़ौरन ही वो आपको बैक साइड से गायब हो जाता है। इस तरह जो चीज़ें कम फासले पर होती हैं वो हम मुखालिफ सम्मत में हरकत करती नज़र आती हैं, और जो ज़्यादा दूर की चीज़ होती है वो बहुत कम रफ्तार से आपकी तरफ मूव कर रही होती है। ठीक हो गया, इससे हमें रिलेटिव मूवमेंट या फासले का अदराक भी पैदा होता है। नेक्स्ट आता है रिलेटिवली साइज। ये आपकी बुक के अंदर ज़्यादा क्लियर पिक्चर होगी। ठीक है, अब देखिए, जो चीज़ आपकी बड़ी नज़र आएगी वो आपको करीब नज़र आएगी, जो चीज़ आपको छोटी नज़र आएगी वो आपसे दूर नज़र आएगी। ठीक है, यही चीज़ आप भी देख सकते हैं। उसके बाद रिलेटिवली हाइट को देखना चाहते हैं आप लोग। अगर जो चीज़ें एक साथ हों तो जो चीज़ें नीचे नज़र आती है वो आपको क्या नज़र आती है, करीब होती है चीज़। ठीक है, और जो बाकी चीज़ें होती है वो दूर नज़र आती हैं। इसके अंदर भी, इस डायग्राम के अंदर भी आपको ऐसे ही कुछ आएगा कि ये चीज़ आपकी क्या है, करीब है, और ये क्या है, दूर है। इस तरह हम देखते हैं लाइट और शेडो के अंदर भी देखना चाहते हैं। जो रोशनी और साए से भी क्या होता है, गहराई जो हमारे डेप्थ परसेप्शन है उसका अदराक हो जाता है हमें, कि रोशनी में जब आप महिजा की पूरी तफसील वाज़े हो, जबकि साए में क्या महिजात क्या होते हैं, मदम और मुबम नज़र आते हैं, गैर वाज़े चीज़ें आते हैं। इसी वजह से हम फासले रोशनी के अंदर ही सबसे ज़्यादा हम फासले को मैयर आसानी से कर लेते हैं। रिलेटिव क्लियरनेस का टॉपिक देखें। रिलेटिव क्लियरनेस में जब आप इस डायग्राम को देखते हैं तो जो चीज़ें हमें ये जो टेक्सचर नज़र आ रहा है, ये वाला इधर काफ़ी बल्क में आ रहा है टेक्सचर। ठीक है, काफ़ी कंजेस्टेड है ये सारे का सारा ये वाला पोर्शन। ठीक है, तो ये हमें क्या लगता है, जो चीज़ हमें क्लियर नहीं नज़र आती है
وہ ہمیں دوری کا احساس پیدا کرتی ہے، وہ ہم سے کیا ہوتی ہے، فاصلے پر ہوتی ہے۔ اسی طرح ہم جب دیکھتے ہیں کہ جو چیز ہمیں یہ والا ٹیکسچر کلیئر نظر آ رہا ہے تو یہ ہمیں کیا ہوتا ہے، یہ قریب لگ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ امید ہے یہ بھی آپ کو ٹاپک سمجھ میں آیا ہوگا۔ نیکسٹ ہم دیکھتے ہیں لینئر پرسپیکٹیو۔ لینئر پرسپیکٹیو کے اندر دیکھیں جو چیز اگر دو ایک جیسی چیزیں آپ کی جو چیز جتنی چھوٹی اور غیر واضح نظر آئی وہ اتنا ہی دوری کا تاثر ہے۔ فار ایگزامپل یہ دیکھیں، یہ سارے کے سارے جتنے بھی آپ یہ لگے ہوئے ہیں، جتنے پولس لگے ہوئے ہیں، یہ سارے کے سارے، ٹھیک ہے، یہ جتنے پولس لگے ہوئے ہیں تو دیکھیں جو چیز ہمیں کلیئر نظر آ رہی ہے وہ ہمیں قریب دیتی ہے اور جتنی دور ہوتی جاتی ہے وہ اتنی ہی غائب ہے۔ اسی طرح ہم دیکھنا چاہیے سڑک بھی ہے ہمارے پاس، یہ جو روڈ ہے آگے ہمیں ایسا لگتا ہے کہ وہ جا کے کیا ہوتی ہے، یہاں مل جاتی ہے، تو یہ بھی ہمیں دوری کا احساس پیدا کر رہی ہوتی ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں اکوموڈیشن۔ اکوموڈیشن کا مطلب، اکوموڈیشن آپ کے بصری تاثر کے مطابق آپ ہوتا کیا ہے کہ جب چیز دور یا قریب سے آپ کی آنکھ دیکھتی ہے تو اس کے اندر کانٹریکشن اور ایکسٹریکشن ہوتی رہتی ہے۔ آپ کا جو لینس ہوتا ہے آپ کی چیزوں کو اس کے مطابق آپ کے لینس چھوٹا یا موٹا ہوتا رہتا ہے، اسی کو ہم لوگ کہتے ہیں اکوموڈیشن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ مثلا یہ کہ جب آپ چیز دور والی دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ کے جو لینس ہوتا ہے وہ سکڑ کے چھوٹا ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح جب آپ قریب چیز کو دیکھتے ہیں تو آپ کو کیا ہوتا ہے، آپ کی آنکھیں کیا زیادہ کھل جاتی ہیں، بڑی ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھیں ٹیکسچر گریڈینٹس۔ یہ پہلے بھی ہم نے میں اس پر بات کی، جو ٹیکسچر آپ کو کلیئر نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں، یہ قریب ہوتا ہے۔ جو چیز ہمیں ٹیکسچر عمدہ اور ہموار لگنے لگ جائے تو اس کو کیا ہم لوگ، وہ چیز ہمارے دور ہوتی ہے۔ یہ تھا مائنوکلیئر آئز کے اندر۔ اب بائنوکلیئرس کے اندر کیا ہے، سب سے پہلے ریٹنل ڈسپیرٹی اور کنورجنس۔ ریٹنل ڈسپیرٹی کا مطلب کیا ہوتا ہے، ڈسپیرٹی اختلاف، ٹھیک ہے، ایک کمی کو کہہ سکتے ہیں آپ کے اندر۔ ہوتا کیا ہے کہ جب آپ جو دونوں لینز ہوتے ہیں آنکھ ان کے درمیانی جو تقریباً 6.3 سینٹی میٹر کا کیا ڈسٹینس ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ دونوں آنکھوں پہ بننے والا جو امیج ہوتا ہے وہ ایک دوسرے سے قدر تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے، تو اسی ڈفرینس کو ہی ہم لوگ ریٹنل ڈسپیرٹی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نہیں اگر آپ کو سمجھا تو ایک آنکھ پہ رکھ کے ایک انگلی کے ساتھ سامنے کسی بھی چیز کو پوائنٹ کرے، ٹھیک ہے، اسی انگلی کو وہیں چھوڑنے کے بعد آپ اس آنکھ سے ہاتھ اٹھا کے دوسری پہ رکھیں گے تو آپ کو ایسا لگے گا کہ آپ کی انگلی کسی اور ہی طرف ہے، ٹھیک ہے۔ اس چیز کو آپ نے ایک بار کر کے دیکھیے گا، اس کو ہم ریٹنل ڈسپیرٹی کہتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں دوسرا آتا ہے کنورجنس۔ کنورجنس میں کیا مطلب ہوتا ہے، چیزوں کو کنسٹرکشن ہو جانا، ٹھیک ہے، اس کو کنورج کرنا کہتے ہیں۔ اگر دیکھیں جو آپ کسی چیز کو ٹکٹکی باندھ کر دیکھ رہے ہوتے ہیں تو آنکھوں کی پوزیشن بھی کیا ہوتی ہے، ساتھ ساتھ بدل چکے۔ فار ایگزامپل اگر آپ نے دیکھنا چاہیں کسی بھی کچھ چیز آپ دیکھ رہے ہیں، فار ایگزامپل کچھ چیز موو کر رہی ہے تو آپ کی آنکھیں بھی اسی ایسے ایسے موو کرتی جائیں گی، ایسے ایسے کیا ہوتے ہیں، موو کرتی جاتی ہے اس چیز کے ساتھ ساتھ، جس کو ہم کنورجنس کہتے ہیں، ٹھیک ہو گیا۔ نیکسٹ ہمارے پاس آ جاتا ہے آنکھ کے بارے میں ہم نے دیکھ لیا کہ ایک آنکھ سے کیسے ہم پرسیو کرتے ہیں اور دونوں آنکھوں سے کیسے پرسیو کرتے ہیں۔ اس طرح ہم نے دوسرا ٹاپک ہمارا اس کے اندر تھا کان کے بارے میں، تو ہم دیکھیں گے اب ایک کان سے کیسے دیکھتے ہیں اور دونوں کان سے اس کے پرسیو کیسے کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے دیکھ رہے ہیں ایک کان والے۔ ایک کان کے لیے دو چیزیں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہیں۔ ایک تو ہوتا ہے کہ ڈسٹینس، جو سورس ہوتا ہے ساؤنڈ کا، کہ جو ساؤنڈ ہوتا ہے وہ کہاں سے آ رہا ہے، اس کا سورس کیا ہے، کس طرف سے آ رہا ہے۔ اس بعد ہوتا ہے ڈائریکشن ساؤنڈ، کہ ساؤنڈ آ کس طرف سے رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ جو ہم آواز ہوتی ہے، جو ہمیں ساؤنڈ ہمارے کانوں کو وصول ہوتا ہے، جس کو ہم لوگ کیوز بولتے ہیں، ساؤنڈس کیوز ہوتی ہیں، وہ ہمیں اشارہ ملتا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں سب سے پہلے ہم پراپرٹیز چیک کرتے ہیں کہ یہ آواز کس کی ہو سکتی ہے، کیسی آواز ہے اور کس کی پاسبلٹیز اپنی ساری جج کرتے ہیں۔ اب اس کریکٹرسٹکس کے اندر سب سے پہلے ہم یہ جج کرنے کی کوشش کرتے ہیں لاؤڈنیس اس کی کیا ہے، اس کی جو ویوز ہیں اس کی لمبائی کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کی چوڑائی کیا ہے، یہ ساری چیزیں ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ جب یہ ساری کی ساری لہریں جو ایک خاص تعداد کے اندر جو فریکوینسی جیسے ہم کہتے ہیں تو آواز کے ایک کان میں داخل ہوتی ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس کا سورس کیا ہو سکتا ہے۔ فار ایگزامپل کسی جانور کی آواز تو ڈیفینیٹلی اس کا سورس کیا ہوگا جانور، کسی انسان کی آواز ہے تو انسان ہی سورس ہوگا اس کا۔ تو اس میں کیا ہے کہ جب ایک کان سے آپ سن رہے ہوتے ہیں تو کمپیریٹیولی جب دونوں کانوں سنتے ہیں تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ دیکھتے ہیں ہم لوگ اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ انٹینسٹی آف ساؤنڈ کیا ہے۔ انٹینسٹی سے مراد ہے کہ آواز کتنی لاؤڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم لوگ ایک خاص آواز ایک خاص رفتار سے یا اتنی لاؤڈنیس کے اندر آپ کے کان کے داخل ہوتے ہیں تو اب بھی آپ ایزیلی فائنڈ کر سکتے ہیں کہ آواز پاسبلی کہاں سے آئی ہے، ٹھیک ہے، اس کو ہم لوگ انٹینسٹی سے میئر کرتے ہوتے ہیں۔ جب آپ دیکھتے ہیں کہ جو کمپلیکس ساؤنڈز ہوتے ہیں جب ہوا میں وہ دیر تک سفر کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ہوا کے اندر جو میڈیم ہوتا ہے وہ موومنٹ کے تھرو ہی آپ کے تک پہنچ رہا ہوتا ہے، جو ساؤنڈز ہوتی ہیں وہ ٹریول کر کے آپ تک آتی ہیں۔ فار ایگزامپل ڈھول جب بجتا ہے تو ڈھول کی آواز جب آپ کے گھر کے باہر بج رہی ہوتی ہے تو آپ کو اریٹیٹ کر رہی ہوتی ہے، لیکن آپ کے دوسرے محلے میں جب چل رہا ہوتا ہے تو وہ آپ کو کافی اچھا ساؤنڈ پروڈیوس کر رہا ہوتا ہے، کافی آپ کے سوتھنگ لگ رہا ہوتا ہے چیزوں کے اندر۔
اس کے بعد یہ تو تھا، ہم نے اوریجن دیکھ لیا. ڈائریکشن آف ساؤنڈس کے اندر ہم جب چیز دیکھتے ہیں کہ ہم یہ بھی پتہ لگوانے کی کوشش کرتے ہیں اپنے کانوں کے ذریعے کہ ساؤنڈ کہاں سے. فار ایگزامپل جب بھی آپ کو کوئی آواز دیتا ہے تو آپ فوراً پلٹ کے دیکھتے ہیں، اسی ہی ڈائریکشن کے اندر کیوں دیکھتے ہیں؟ تو کیوں جب جو ساؤنڈز ہوتی ہے آپ کے کان میں جب داخل ہوتی ہے تو جس سمجھ سے آ رہے ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کا پہلا ریئیکشن جو آپ کا مائنڈ ہوتا ہے، وہ آپ کو برین جو ہوتا ہے وہ آپ کو سب سے پہلے اسی طرف موو کرنے کے اندر مدد دیتا ہے. جب بھی اندر ساؤنڈس لہریں جو ہوتی ہیں ہوا کے اندر ٹریول کرتی ہوئی تمام ہر طرف پھیل جاتی ہیں، تو جب ہوا کان کے پردے سے ٹکراتی ہے تو کیا ہوتا ہے، آواز کی ڈائریکشن اور اس کے اوریجن کا بھی ادراک نہیں ہوتا. مثلا ایک کان سے جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک کان آواز کے ایک یا دو مختلف سورس سے ایک ہی وقت میں متاثر ہو، ان کا فاصلہ بھی کم و بیش کیا ہوتا ہے، ایک ہی جتنا ہوتا ہے، لیکن ان کی سمتیں ایک کان سے ادراک کرنے والے افراد میں فرد مختلف ہوں تو اس کے کان کے پردوں جو دونوں سمتوں سے آواز ایک ہی انداز میں اثر کرے گی. ٹھیک ہے، تو اس طرح وہ کیا کرتے ہیں، دونوں کے اندر ڈیفائن کرنے میں ناکام رہ جاتے ہیں.